बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हेल्थ आबशार की ओर से सेहत और ग़िज़ा के सिलसिले में आपकी मेज़बान फ़ाइज़ा हाज़िर है। आज मैं आपके लिए हेपेटाइटिस के बारे में अहम मालूमात लेकर आई हूँ। अगर आपको हमारी काविश पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलते हैं वीडियो की जानिब। हेपेटाइटिस 5 किस्म का होता है, ए, बी, सी, डी और ई। हेपेटाइटिस ए ऐसी बीमारी जो पानी से लग सकती है, जैसे अगर पानी साफ़ नहीं है, उबाल कर नहीं पिया गया और हाथ धोकर खाना नहीं खाया और आपने किसी ऐसी जगह पर खाना खाया जो पका हुआ नहीं है, जैसे अचार, सलाद, चटनी वगैरह। इससे हेपेटाइटिस ए लगने के ज़्यादा मौके होते हैं और अगर पका हुआ खाना खाया जाए तो काफ़ी हद तक ये ख़तरा कम हो जाता है। आपको चाहिए कि घर का पका हुआ साफ़ सुथरा खाना खाएं। ठेले या बाज़ार से खुला पड़ा हुआ खाना ख़तरे से खाली नहीं। अगर कोई मजबूरी है तो फिर भी तसल्ली कर लें, जहां से आप खाना खरीद कर खा रहे हैं वहां सफाई का क्या निज़ाम है। हेपेटाइटिस बी खून से एक दूसरे को लग सकती है, जैसे अगर कोई शख्स इस मर्ज का शिकार है, इसका खून अगर किसी दूसरे फर्द को लगा दें तो इसकी बीमारी जिसको खून लगाया गया है इसमें मुंतकिल हो जाएगी, या टीके की सुई से भी इस मर्ज के लाहक होने का खतरा होता है। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन ने इतने अच्छे तरीके से अवाम तक पैगाम पहुंचा दिया है कि लोग टीके की सुई एक ही दफ़ा इस्तेमाल करें और इसको दोबारा इस्तेमाल ना करें। मरीज़ खुद खरीद कर लेकर जाते हैं या फिर डॉक्टर से पूछ लेते हैं कि ये नई सुई है। लिहाजा पहले कई सालों से हेपेटाइटिस बी के मरीज़ भी बहुत कम हैं। हजामत के वक्त ब्लेड भी नया होना चाहिए। हेपेटाइटिस सी इंतहाई ख़तरनाक किस्म है। इसकी वैक्सीन अभी तक बनाई नहीं जा सकी। इस बीमारी में काफ़ी पेचीदगियाँ होती हैं। हेपेटाइटिस बी का मरीज़ 85% ठीक हो जाता है या 15% पुराने होने की बिना पर इसके अंदर जो पेचीदगियाँ पैदा होती हैं वो ख़तरनाक होती हैं, जिसको क्रोनिक हेपेटाइटिस बी कहते हैं। और जब इसका सही इलाज ना करवाया जाए और मरीज़ लापरवाही करे तो आगे जाकर जिगर सख्त हो जाता है। इसको जिगर का सोराइसिस कहते हैं। सी में नामुमकिन, लेकिन बी में इसका इलाज अभी भी कर सकते हैं। आपको हेपेटाइटिस की कोई भी किस्म है तो आपने मतवाज़न ग़िज़ा का ख्याल रखना है। आपकी प्लेट में 50% सब्जियों का सालन होना चाहिए, 25% कार्बोहाइड्रेट होना चाहिए जैसे चावल, गंदम की रोटी वगैरह, और 25% प्रोटीन यानी लहमियात होनी चाहिए। इसमें दालें और गोश्त वगैरह शामिल हैं। सब्जियों के बारे में ये तसव्वुर है कि अगर मुख्तलिफ रंगों की सब्जियां पकाएं तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि हरी सब्ज़ी में अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ किस्म के विटामिन्स रखे हैं जो एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। जितनी सब्जियों का इस्तेमाल ज़्यादा करेंगे, ख़ास कर अगर पत्तों वाली सब्जियां, इतनी ही आपकी सेहत देर तक मौसर और तंदुरुस्त रहेगी। इनमें ऑक्सीजन ज़्यादा होती है और रेशादार सब्ज़ी से कब्ज़ दूर होती है। आप रोज़ाना इन्हें इस्तेमाल करें, इनसे आपको कोई नुकसान नहीं होगा। ख़ास तौर पर गाजर, मूली, खीरा रोज़ाना इस्तेमाल करें। अगर किसी शख्स को हेपेटाइटिस की कोई भी किस्म होती है तो इसमें इसको परहेज़ की ज़रूरत नहीं। अगर मतली या उल्टी होती है तो तेल वाली चीज़ें बंद कर दें और मैदे से बनी हुई चीज़ों का भी इस्तेमाल ना करें। मरीज़ रोटी, डबल रोटी, बिस्किट, पापे ब्राउन सूरत में ले सकता है, लेकिन वो पराठा बिल्कुल ना खाए। चावल खाए लेकिन बिरयानी, पुलाव नहीं खा सकता। गोश्त भुना हुआ नहीं खा सकता। उबाल कर बेक करके जैसे चिकन टिक्का की सूरत में इसमें कोई ख़राबी नहीं होनी चाहिए। बगैर बलाई का दूध पी सकता है। मतली और कै की सूरत ठीक हो जाए तो सब कुछ खा सकता है। हर किस्म का फल इस्तेमाल कर सकते हैं। 5 मुख्तलिफ रंगों के फल इस्तेमाल करें तो ज़्यादा बेहतर है।
آنکھوں کے نیچے پلاہٹ ہو یا آپ کا رنگ پیلا تو زیادہ پانی، رسدار پھل، گنے کا رس بشرطے گنا صاف ستھرا ہو۔ اگر صفائی کا نظام میسر نہ آئے تو گنڈیریاں وقفہ سے استعمال کریں۔ میٹھے کا پھل اگر مل جائے تو بہت مفید ہے۔ لیموں کا پانی یا کدو بھی مفید ہے، اور کتنا پینا ہے یا استعمال کرنا ہے ڈاکٹر کی ہدایات سے عمل کریں۔ گرمی میں 3 سے 4 گلاس بہتر ہیں۔ میٹھی گنڈیریاں جتنی چاہیں استعمال کریں، جتنی ضرورت ہے اس میں توازن رکھنا چاہیے۔ سادہ پانی اس کے ساتھ ضرور پیتے رہیں۔ اس کی ایک اور پیچیدگی یہ بھی ہے کہ بی اور سی سورائسس کی صورت میں تو جگر کا کینسر بھی ہو سکتا ہے۔ ہیپاٹائٹس سی کی اگرچہ ویکسین نہیں بن سکی، لیکن اس کا علاج ممکن ہے۔ انار، گاجر، سنگترا، تربوز، آلو بخارا، املی کا جوس دن میں کم از کم 4 سے 6 گلاس پئیں۔ جو کا پانی دن بھر پینا بھی اکثیر ہے۔ مریض کو ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق دوائی لینی چاہیے۔ متوازن غذا اور صفائی کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ ہیپاٹائٹس کسی بھی قسم کا ہو، لاپرواہی بالکل نہ کریں۔ ہیپاٹائٹس ڈی اور ای گو کہ یہ زیادہ خطرناک نہیں ہے، لیکن پھر بھی آپ فوراً اس کو ختم کرنے کی کوشش کریں۔ ڈاکٹر سے رابطہ قائم کریں، اس کی ہدایات پر عمل کریں۔ ہیپاٹائٹس ای اگر حاملہ خاتون کو ہے تو اس کو زیادہ توجہ کی ضرورت ہے، کیونکہ حمل کی صورت میں ہیپاٹائٹس زیادہ خطرناک ہے، لہٰذا حاملہ خاتون کو متوازن غذا کے ساتھ اپنی ادویات پر بھی توجہ دینی چاہیے اور صفائی کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ بچوں کو پیدائشی ٹیکوں کا مکمل کورس کروانا چاہیے۔ اگر آپ نے اپنا خون ٹیسٹ کروایا ہے، ہیپاٹائٹس بی کے اثرات ہیں تو اس کو فوری علاج کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اس کے ساتھ اور بھی ٹیسٹ کروانے چاہیے۔ اگر ان میں بھی اثرات پائے جاتے ہیں تو ڈاکٹر آپ کو ایسی دوائی دیتا ہے جو آپ گولیوں کی صورت میں لے سکتے ہیں، اور 85% علاج ممکن ہے جس سے مریض ٹھیک ہو جاتا ہے۔ چاہے دیر سے بھی پتہ چلے، اس کا علاج ممکن ہے۔ ہیپاٹائٹس سی اس وقت خطرناک نہیں ہے جب سورائسس کا سلسلہ شروع نہیں ہوتا۔ اگر جگر کا کینسر شروع کے مراحل میں ہے تو اس پر قابو پا سکتے ہیں، لیکن اگر اس میں پیچیدگی پیدا ہو گئی ہے تو اس پر مکمل قابو پانا تو مشکل ہے، لیکن اس کو بہتر کر سکتے ہیں۔ مریض مسلسل دوائی لیتا رہے تو اس کو قابو کیا جا سکتا ہے، اور اگر مریض توجہ سے علاج نہ کروائے تو اس کی موت بھی ہو سکتی ہے، جیسے خون کا جسم سے خارج ہونا وغیرہ۔ لہٰذا ڈاکٹر کی ہدایات پر عمل کرنا ضروری ہے۔ باقی ڈاکٹر سے مشورہ کریں کہ اپنی عمر، قد اور وزن کے حساب سے آپ نے کتنا پانی یا جوس استعمال کرنا ہے۔ ایسے چھوٹے بڑے افراد کے لیے دن میں 2 گلاس جوس، 3 سے 6 عدد کنو یا مٹھے اور گنڈیریاں تقریباً آدھا کلو مناسب ہیں۔ مریض کو زیادہ پرہیز کرایا جاتا ہے، جس کی بنا پر بیماری سے تو کمزوری ہوتی ہے، لیکن پرہیز کی بنا پر جسم میں اور کمزوریاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ جیسے مریض اگر گنڈیریاں ہی چوستا رہے یا مولی ہی کھاتا رہے تو اس کے جسم کی باقی ضروریات پوری نہیں ہوتی، جس کی بنا پر اور کمزور ہو جاتا ہے۔ لہٰذا آپ کو اپنی متوازن غذا، پھل، سلاد، جوس، پانی کا خیال رکھنا ہے۔ بچوں کو ہیپاٹائٹس اے اس لیے زیادہ ہوتا ہے کہ وہ اسکول میں ناقص پانی اور باہر ٹھیلے وغیرہ سے ناقص چیزیں کھا لیتے ہیں۔ آپ نے بچوں کی صحت کا خیال رکھنا ہے۔ بعض لوگ سفر زیادہ کرتے ہیں، لہٰذا انہیں سفر میں بھی اپنی قوت مدافعت کو بہتر رکھنے کی ضرورت ہے تاکہ ان کو ہیپاٹائٹس ای یا سی نہ ہو سکے۔ حاملہ خاتون کو بھی خیال رکھنا چاہیے۔ ہیپاٹائٹس ای ویسے تو اتنا خطرناک نہیں ہے، اگر حاملہ خاتون کو ہو جاتا ہے تو خطرناک ہو سکتا ہے اور ممکن ہے کہ بچے پر بھی اثر ہو جائے، لہٰذا ڈاکٹر سے رابطہ کر کے فوری علاج کروائیں۔ بہتر یہ ہے کہ ویکسین ضرور کروا لیں، پہلے ہفتے اور چھٹے ہفتے اور چھٹے مہینے کے بعد مقررہ وقت پر ٹیکہ لگوانا چاہیے، اور اپنی ٹیکے لگوانے کی تاریخ بھولنی نہیں چاہیے۔ بعض لوگوں کو غلط فہمی ہوتی ہے کہ ویکسین کروانے سے بیماری اور زیادہ ہو جاتی ہے، جبکہ ویکسینیشن سے انسان کی قوت مدافعت اچھی ہوتی ہے۔ اگر کوئی جراثیم آپ پر حملہ کرتا ہے تو آپ کی قوت مدافعت اس کا مقابلہ کرتی ہے۔
جن کے خاندان میں یہ مسئلہ ہے وہ ضرور ویکسینیشن کروائیں۔ جی یہ تو تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ میری دعا ہے کہ آپ خوش رہیں، آباد رہیں اور لوگوں میں خوشیاں تقسیم کرتے رہیں۔ ہمارا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔